اپنے مرشد پاک کی برکت سے عشاء کی اس نشست میں بغیر ایمان کا درس رہا ہے. اللہ تعالیٰ اس درس کی برکت سے ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے اور موت تک قبر تک اللہ ایمان کو سلامت فرمائے. ایمان کے ضائع ہونے کے جو ذرائع اس پر بات چل رہی تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسا بھی زمانہ آئے گا کہ آدمی صبح کو مومن ہوگا شام کو کافر ہوگا, شام کو مومن ہوگا تو صبح کو کافر ہوگا. اور اس کا سبب یہ بیان کیا کہ دنیا کی تھوڑی سی متاع کے لیے, تھوڑے سے نفے کے لیے اپنے ایمان کو داؤ پر لگا دے گا, ایمان کو بیچ دے گا. تو اس پر بات چل رہی تھی اس کی تشریح میں کہ اس سے مراد ایک تو اصل کفر ہے کہ کوئی زبان سے ایسا کفر کا کلمہ نکالا یا کسی کفر کے کلمے کی تائید کی اپنے ایمان سے محروم ہو گیا, اور ایک اس سے مراد یہ ہے کہ کافروں کی شباہت کو اختیار کیا, ان کی نقالی کو اختیار کیا, اور جو جس قوم کی تشبہ کو اختیار کرے گا تو حدیث میں آتا ہے کہ وہ انہی میں سے ہوگا. اور تیسرا ہے کفران نعمت کہ نہ یہ کافی ہوا نہ اس نے کسی کی شباہت کو اختیار کیا لیکن اللہ کی نعمتوں کا کفران کرنے والا ہے, یعنی ناشکری ناقدری کرنے والا. اور نعمت کی ناقدری کرنے والا مسلمان نہیں ہوتا, کافر ہوتا ہے. اور اگر کوئی مسلمان نعمت کی ناقدری کرے تو پھر وہ مسلمان تو ہے لیکن کام وہ کافروں والا کر رہا ہے. تو اس لیے فرمایا کہ کفران نعمت کرنے والا بھی مثل ایسا ہی ہے جیسے اپنے ایمان کی ناقدری کر رہا ہے, ایمان کے تقاضوں کو پامال کر رہا ہے. اور نعمت کی تفصیل پر بات چل رہی تھی کہ اللہ کی نعمتیں بے شمار ہیں. وہ نعمتیں اتنی ہیں کہ انسان اگر اس نعمت کو شمار کرنا چاہے تو اللہ تعالیٰ کی نعمت کو شمار نہیں کر سکتا. لیکن جب نعمت کی فراوانی ہوتی ہے تو اس وقت انسان نعمت کے معاملے میں غفلت کے اندر مبتلا ہوتا ہے. مثلاً رزق کی فراوانی ہے, کھانا پینا اچھا ہے, کھلا ہے, اب اس وقت میں یہ نہیں پتا کہ ہمیں اس رزق کو کتنی احتیاط کے ساتھ استعمال کرنا چاہیے. اکثر یہ دیکھا جاتا ہے کہ آپ دیکھ لیں کہ گھروں کے اندر بچا ہوا کھانا ہے اور اسے شاپر میں ڈالا اور اوپر سے اٹھا کے سڑک پر پھینک دیا. روٹی ہے, اگر روٹی کے ٹکڑے ہیں پھر اٹھا کر ایسی جگہ کہیں رکھ دو کہ کسی پرندے کے کام آ جائے, کسی جانور کے کام آ جائے. کیونکہ حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ روٹی کا اکرام کرو, اکرم الخبز, روٹی کا اکرام کرو. اور روٹی کو سڑک پر پھینک دینا اور پھر وہ پیروں کے اندر اس کا آنا, اس رزق کی ناقدری کا ہونا اور وہ پھیلا پھٹ جانا اور وہ ذرہ ذرہ بکھر جانا, کتنی اللہ کی نعمت کی ناقدری ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بڑھ کر اللہ کی نعمت کے قدردان تھے اور ہر موقع پر آپ نے نعمت کی قدردانی کا سبق دیا ہے کہ آپ نے فرمایا کہ میں تو اس طرح سے کھانا کھاتا ہوں جیسے ادنا غلام کھانا کھاتا ہے. اور کھانے کے معاملے کے اندر کوئی معیار ذہن کے اندر نہیں ہونا چاہیے. آج نوجوانوں کے اندر یہ بات بھی ہوتی ہے کہ وہ چیز پکی تو کھائیں گے اور وہ چیز پکی تو نہیں کھائیں گے. نہیں, یہ معیار نہیں ہونا چاہیے. جو مل جائے, جو وقت پر حاضر ہو اسے شکر کے ساتھ کھانا چاہیے, نقرے کے ساتھ نہیں, شکر کے ساتھ. اور کھا کر اللہ کا شکر بھی ادا کرنا چاہیے. میں نے پہلے بھی واقعہ عرض کیا تھا کہ فتح مکہ کا دن ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ میں داخل ہو جاتے ہیں تو ام ہانی کے مکان پر پہنچتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ گھر میں کچھ کھانے کو موجود ہے.
تو وہ کہتی ہے کہ کھانے کے لیے تو گھر میں کچھ بھی نہیں ہے، ہاں کچھ سوکھی روٹی کے ٹکڑے گھر میں ہیں، آپ فرماتے ہیں کہ وہی لے آؤ۔ وہ سوکھی روٹی کے ٹکڑے لے آتی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان روٹی کے ٹکڑوں کو پانی میں بھگوتے ہیں، چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کر پانی میں بھگوتے ہیں، اسے نرم کرتے ہیں، اور پھر پوچھتے ہیں کہ کوئی سالن بھی ہے؟ کہا کہ سالن تو کوئی بھی گھر میں نہیں ہے، سرکہ ہے۔ آپ فرماتے کہ سرکہ لے آؤ، سرکہ بہترین سالن ہے، اور جس گھر میں فرمایا کہ سرکہ ہے وہ کسی کا محتاج نہیں ہے، اور یہ بھی فرمایا کہ جس گھر میں سرکہ ہے اس گھر میں برکت ہے۔ وہ سرکہ لاتی ہے، سرکہ ڈالتے ہیں، اور سوکھی روٹی کے ٹکڑے پانی میں نرم کر کے کون ہے؟ دو جہاں کے سردار رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن اس سوکھی روٹی کے ٹکڑوں کو کھا رہے ہیں، اور پھر کھانے کے بعد اللہ کا شکر بھی ادا کر رہے ہیں کہ یا اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے کھلا دیا۔ آج اگر ہم اپنی زندگیوں کو دیکھیں، انواع و اقسام کی نعمتیں ہمارے دسترخوان پر ہوتی ہیں، اور ہم کس طرح سے ان نعمتوں کو برتتے ہیں، استعمال کرتے ہیں، کہ بڑے نخرے کے ساتھ اور بڑے استغنا کے ساتھ۔ یاد رکھیے کہ ہم کھانے کے محتاج ہیں، کھانا ہمارا محتاج نہیں ہے، ہم محتاج ہیں۔ تو جس چیز کے ہم محتاج ہوں اس کو تو بڑی عاجزی کے ساتھ استعمال کرنا چاہیے، انکساری کے ساتھ استعمال کرنا چاہیے، کیونکہ ہم اس نعمت کے محتاج ہیں، وہ ہمارا محتاج نہیں ہے۔ اس لیے کھانے کے آداب میں سے ایک یہ بات بھی لکھی ہے، کھانے کے آداب میں بھی ہے اور کھانے کے اکرام میں بھی ہے، کہ کھانے والے دسترخوان پر پہلے بیٹھے اور کھانا بعد میں رکھا جائے۔ کھانے والے تو کھانے کا انتظار کریں، لیکن کھانا کسی کا انتظار نہ کرے، یہ کھانے کے آداب میں سے یہ بات ہے۔ اور اسی طرح کھانے کا ایک ادب یہ بھی ہے کہ جب آپ کے سامنے سالن بھی ہے، روٹی بھی ہے، تو حدیث میں آتا ہے نا اکرم الخبز، روٹی کا اکرام کرو۔ اب دونوں اللہ کی نعمتیں ہیں، سالن بھی ہے، روٹی بھی ہے، لیکن آپ نے فرمایا کہ روٹی کا اکرام کرو، تو سالن کے دائیں طرف روٹی کو رکھو تاکہ دائیں جانب روٹی ہو اور اس کے بائیں جانب سالن ہو، یہ روٹی کا اکرام ہو۔ یہ نہیں، آج کے لوگوں کو کھانے کی تمیز اور تہذیب نہیں ہے کہ روٹی کو ہاتھ میں پکڑتے اور یوں کر کے توڑتے۔ ارے بھائی، کھانے میں بائیں ہاتھ کا جو استعمال ہے، بحالت مجبوری ہے کہ جب دائیں ہاتھ سے کام نہ چلے تو پھر بائیں ہاتھ کو آپ شامل کر سکتے ہو، لیکن بائیں ہاتھ کا ہر وقت نہیں کہ روٹی کو ایسے بائیں ہاتھ میں پکڑا جیسے کہیں بھاگ جائیں اور ایسے زور لگا کر کے توڑ، جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تین انگلیوں سے کھانا کھاتے تھے، تین انگلیوں سے، اور آرام سے اگر آپ روٹی کو توڑنا چاہیں ان تین انگلیوں کو استعمال میں لا کے آپ سب کچھ کر سکتے ہیں، آپ تجربہ کر کے دیکھیں۔ اور اگر کوئی پتلی چیز ہوتی تھی کھانے میں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ چوتھی انگلی استعمال کرتے تھے، وہاں تو چمچوں کا تصور ہی تھا کہ چمچ سے کھانا، کوئی تصور نہیں تھا، چوتھی انگلی استعمال کرتے، اور یہ چھنگلی انگلی، چھوٹی انگلی، یہ کبھی کھانے میں آپ نے استعمال نہیں فرمائی، یہ انگلی بند رہتی تھی۔ اگر کوئی پتلی چیز ہے تو چار انگلیاں، اور اگر کوئی روٹی ہے، کوئی ایسی چیز ہے، تو تین انگلیوں کو آپ نے کھانے میں استعمال فرمایا۔ تو یہ بھی تو ہمارے نبی کی سنت ہے، اس پر بھی تو عمل ہونا چاہیے۔ تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ رزق کی ناقدری، آج جس قدر اس زمانے کے اندر رزق کی ناقدری ہے، اس سے پہلے کبھی اتنی ناقدری نہیں تھی۔ یہی وجہ ہے کہ باوجود اس کے کہ لوگوں کی آمدنی کے وسائل زیادہ ہیں، کمانے والے زیادہ ہیں، گھر میں زیادہ پیسہ آتا ہے، لیکن گزر بسر پھر بھی نہیں ہوتا۔ وجہ کیا ہے؟ کہ برکت نہیں ہے، اور برکت اسی وجہ سے نہیں ہے کہ اللہ کے رزق کی ناقدری کر رہے ہیں۔ برتن میں کھانا لیا، جتنا کھایا کھا لیا، باقی بچ گیا تو چھوڑ دیا۔ ارے بھائی، ہمارے دین کی تعلیم کیا ہے، ہمارے نبی کی تعلیم کیا ہے، کہ اس برتن کو صاف کرو، اور برتن کو صاف کرنے میں کوئی شرم اور آر محسوس نہ کرو، کیونکہ
کیونکہ جس کھانے کے اجزائے کثیرہ کو آپ نے استعمال کیا ہے اس کھانے کے اجزائے قلیلہ تو برتن میں لگے ہوئے ہیں نا، ابھی تو کثرت سے آپ نے اس کو کھایا ہے، تب تھوڑے سے اجزاء جو برتن پر لگے ہوئے ہیں اسے صاف کرنے میں کیا آ رہا تھی؟ اور جب گھر کے بڑے یہ کام نہ کریں تو چھوٹے کہاں سے کریں گے؟ چھوٹا تو بڑے کو دیکھ کر سیکھتا ہے، تربیت تو یہی ہوتی ہے کہ بڑا صحیح کام کرنے لگے چھوٹا دیکھ کر صحیح کرنے لگے گا، چھوٹے کو کہنے کی نوبت نہیں آئے گی۔ اور حدیث میں آتا ہے کہ جب اس برتن کو صاف کیا جاتا ہے تو آپ نے فرمایا کہ برتن بھی اس کھانے والے کو دعا دیتا ہے۔ پھر اسی طرح سے اگر دسترخوان پر وہ کھانے کا ذرہ گر جائے، پہلی بات تو آج تک دسترخوان بچھا کے کھاتے نہیں ہیں، عجیب گھروں کے اندر رواج ہے کہ جو جس وقت آیا بس ماں باپ کی کوئی تربیت نہیں ہے، بچے کو برتن میں پلیٹ میں کھانا نکال کے دیا، کوئی ادھر بیٹھ کے کھا رہا ہے، ادھر بیٹھ کے کھا رہا ہے، سارا گھر گندا ہو رہا ہے، وہاں بھی سالن کے نشان، وہاں بھی سالن کے دھبے۔ ارے بھائی، ہمارے دین نے ہمیں یہ سلیقہ بھی سکھایا کہ کھانا کیسے کھاؤ، فرمایا کہ دسترخوان بچھا کے کھانا کھاؤ اور ایک جگہ بیٹھ کر کھانا کھاؤ، اور اس کھانے میں کے برتن میں جتنے ہاتھ زیادہ جائیں گے اس کھانے میں برکت ہوگی، ایک کا کھانا دو کو کافی ہوگا، دو کا کھانا چار کو کافی ہوگا۔ آج یہ تو الگ الگ کھانا ہے نا، الگ الگ بیٹھ کے کھانا اور کھانے کو ضائع کرنا، کھانے کی برکت نہیں۔ کھانے کی برکت آئے تو کہاں سے آئے؟ وہ تو جب آئے گی کہ جب اپنے نبی کی سنت پر عمل ہوگا کہ دسترخوان بچھا کر کھانا کھاؤ، اور اگر کوئی کھانے کے ذرات دسترخوان پر گر جائیں تو اس کھانے کے ذرات کو اٹھا کر کھا لو، کیونکہ جب دسترخوان پہ ہوگا تو دسترخوان تو صاف ہوتا ہے، اب جو گرے اٹھا کر کھا لو، صاف کر لو۔ آپ نے فرمایا کہ یہ جو دسترخوان سے ذرات کا اٹھا کر کھانا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ جنت کی بڑی بڑی آنکھوں والی حوروں کا مہر ہے، یہ دسترخوان سے ذرات کے اٹھا کر کھانا۔ تو لوگوں کو شرم آتی ہے کہ دسترخوان سے کیسے اٹھا کر کھائیں؟ ارے بھائی، شرم کی کیا بات ہے، اللہ کا رزق ہے، اور جتنی ذرے ذرے کی انسان قدر کرے گا اللہ اس کے رزق میں اتنی برکت عطا کر دے گا، اتنی فراوانی عطا کر دے گا۔ اللہ جب یہ دیکھے گا کہ میرے رزق کا یہ قدردان ہے، اس لیے ہمیشہ استغنا کے ساتھ کبھی نہیں کھانا چاہیے، لاپرواہی، لاوبالی پن کہ کھا رہے ہیں، سامنے ٹیلی ویژن بھی چل رہا ہے، ڈرامہ اور فلم بھی دیکھ رہے ہیں، کھا بھی رہے ہیں، بچے کے ہاتھ میں جو ہے وہ کارٹون بھی ہیں، بچہ کھا بھی رہا ہے۔ تو ایک انسان کی جب انٹینشن نہیں ہے، اس کا ذہن حاضر نہیں ہے، وہ کھانا کبھی اس کو فائدہ نہیں دے سکتا، قطع نظر اس سے کہ ہمارے دین کی تعلیم کیا ہے۔ ارے یہ تو جسمانی کفایت بھی نہیں کرے گا، جسمانی اعتبار سے بھی فائدہ نہیں دے گا جب تک کہ اس کھانے پر پوری اس کی انٹینشن نہ ہو، پوری توجہ نہ ہو۔ جب ادھر اس کی ادھر توجہ اس کی مصروف ہو گئی تو کھانا اسے کیا فائدہ دے گا؟ آج لوگ ٹیلی ویژن بھی دیکھتے، کھانا بھی کھا رہے ہوتے، بھائی ایک وقت میں ایک کام ہوتا ہے، ایک وقت میں دو کام نہیں ہوتے۔ تو اس کی ذرے ذرے کی قدر کرنا، حکیم الامت حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ مجھے یاد آیا کہ حضرت کا مرض الوفات تھا، بیہوشی غشی تاری ہو جاتی تھی، بیہوش ہو جاتے تھے۔ تو اطبا نے علاج کے لیے بتایا تھا کہ سلائی کو دودھ میں بھگو کر اور اس میں سرما لگا کر آنکھوں میں ڈالا جائے، کوئی سبب ہوگا، اطبا نے علاج بتایا تھا۔ تو حضرت کے عائزہ میں سے تھے مفتی جمیل احمد صاحب، جو جامعہ شرفیہ لاہور کی مفتی تھے، انہوں نے ایک چمچ میں دودھ لیا، سلائی کو بھگویا اور وہ سرما آنکھوں میں ڈال دی، وہ سرما ڈالا، حضرت کو غشی آئی تو بے ہوش ہو گئے۔ جب ہوش آیا تو سب سے پہلے بات یہ کی، سب سے پہلا سوال یہ کیا کہ ارے مولوی جمیل احمد، کہ جی بڑے ابا، کہا وہ جو چمچ میں دودھ تھا اس کا کیا کیا؟ جو سلائی بھگوئی تھی، ڈبوئی تھی اس کے اندر، وہ جو چمچ میں دودھ تھا اس کا کیا کیا؟ کہا بڑے ابا، وہ تو ایک طرف ڈال دیا۔ فرمایا انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ارے تم نے اللہ کی نعمت کی ناقدری کی، اسے پی لیا ہوتا، اسے طوطے کی پیالی میں ڈال دیا ہوتا، کام تو آ جاتا، اللہ کو کیا جواب دیں گے تم نے نعمت کو ضائع کر دیا؟ یہ ہے نعمت کی قدردانی،
کہ جب جس طرح سے نعمت کی قدردانی ہوتی ہے، ذرے ذرے کی قدردانی، اللہ دل کی کیفیت کو دیکھتا ہے کہ اس کے دل کی کیا کیفیت ہے. یہ نہیں کہ اسے گھر سے اٹھا کے روٹی باہر پھینک دی اور وہ پیروں کے اندر آ رہی ہے، اللہ کی رزق کی ناقدری ہو رہی ہے. تو پھر آزمائش اور امتحان آتا ہے، پھر نعمت پہ قلت اور دقت آتی ہے، اور پھر لوگ پریشان ہوتے ہیں، اور پریشان ہو کر یہ کہتے ہیں جی لگتا ہے کہ کسی نے بندش کر دی. اور مجدد تھانوی رحمۃ اللہ علیہ ایک بات فرماتے تھے، کہ لوگوں رزق کی قدر کرو، رزق کی قدر کرو. جب یہ کسی گھر سے نکل جاتا ہے تو بڑی مشکل سے واپس آتا ہے. اگر یہ نکل گیا، اور نکلتا کیوں ہے؟ ناشکری کی وجہ سے، ناقدری کی وجہ سے. گھروں کے اندر اس کا بڑا اہتمام ہونا چاہیے کہ کھانے کو بڑی احتیاط کے ساتھ استعمال کریں، ذرے ذرے کی قدر کریں، اور جو بچ جائے اس کو صحیح مصرف میں لے کر آئیں، کسی پڑوسی کو دے دو، کسی کام کرنے والے کو دے دو، کسی کے پیٹ میں پڑ جائے. ارے بھائی روٹی ہے اسے بھگو کر چھت پہ رکھ دو، پرندے اسے کھا جائیں، لیکن اسے سڑک پر پھینکنا یہ تو اس کی ناقدری ہے. پھر آزمائش اور امتحان آتا ہے. اور آج وہی چیز ہے کہ لوگ وظیفے پڑھتے ہیں، تعویذ لیتے ہیں کہ جی کسی طرح سے روزی کی بندش کھل جائے. تو بندش کیسے کھلے گی؟ کہ تعویذ سے کھلے گی، وظیفہ سے کھلے گی. بندش تو نے خود کر رکھی ہے کہ گھر میں اللہ کی رزق کی کوئی قدردانی نہیں ہے. اس رزق کی جب قدردانی ہوگی، جبھی تو رزق کی حفاظت بھی ہوگی، اس رزق میں برکت بھی ہوگی، اور پھر اس نعمت پر اللہ کا شکر ادا کرنا کہ جو نعمت میسر آ جائے، جو دسترخوان پر آ جائے، اسے ناک بھوں چڑھا کر نہیں کھانا، اور کھانے کے اندر عیب نہیں نکالنا. آج لوگ عیب نکالتے ہیں. اور اگر کوئی چیز انسان کو پسند نہیں ہے، بہت سی انسان کی طبیعتیں ہوتی ہیں کہ بعض چیز انسان رغبت سے کھاتا ہے اور بعض چیز وہ رغبت سے نہیں کھاتا، اسے مانوس نہیں ہوتی، اس کی طبیعت نہیں چلتی، کوئی بات نہیں آپ نہ کھائیں، لیکن اس کے اندر عیب نہ نکالیں، کیونکہ وہ اللہ کا رزق ہے. آپ کی طبیعت اگر نہیں چلتی، آپ اسے نہیں کھانا پسند کرتے، تو اسے اپنی طبیعت کا قصور جانے کہ میری طبیعت کا قصور ہے، میری طبیعت کا عذر ہے کہ میں فلاں چیز نہیں کھا سکتا، لیکن ہے وہ نعمت اللہ کی، ہے بڑی قابل قدر. تو اس نعمت کے بارے میں کوئی ہلکا پن دل کے اندر نہیں ہونا چاہیے کہ وہ بیکار چیز ہے، کوئی فالتو چیز ہے. اللہ تو کہتا ہے میں نے کوئی عبث چیز پیدا نہیں کی، کوئی بیکار چیز میں نے پیدا نہیں کی. تو اس لیے اسے اپنی طبیعت کا قصور جاننا چاہیے، اور پھر نعمت کو استعمال کرنے کے بعد، قدردانی کے ساتھ استعمال کرنے کے بعد، پھر اللہ کا شکر گزار ہونا چاہیے. یا اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے کھلا دیا، تیرا شکر ہے کہ تو نے پلا دیا. اور سوچنا تو چاہیے کہ اللہ کا کتنا بڑا احسان ہے کہ اللہ گھر میں عزت کے ساتھ دسترخوان پہ بٹھا کے کھانا کھلا دیتا ہے. ہزاروں لاکھوں لوگ ایسے ہیں کہ رلتے پھرتے، دھکے کھاتے پھرتے، کھانے کے لیے ان کے پاس نہیں ہوتا. ذرا اس تصور کو، اس کو سوچنا چاہیے، اپنے تصور میں لانا چاہیے کہ کتنے لاکھوں لوگ ہیں بےچارے دھکے کھاتے ہیں لیکن دو وقت کھانے کے لیے نہیں ہوتا، فاقہ کرتے ہیں. تو شکر کرنا چاہیے کہ یا اللہ تیرا کتنا شکر ہے، کتنا احسان ہے، تو نے کتنی عزت کے ساتھ کھانا کھلا دیا، کتنے آرام سے یہ کھانا میرے دسترخوان پہ پہنچ گیا. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ دل کے اندر یہ کیفیت بھی ہونی چاہیے کہ جو اللہ نے کھلایا میں اس کا اہل نہیں تھا، میرا کوئی استحقاق نہیں تھا، میرا کوئی حق نہیں تھا، کھلا دیا اس کا شکر ہے، میں قابل نہیں تھا. یہ دل کی کیفیت ہونی چاہیے، یہ اللہ تیرا شکر ہے. یہ نہیں کہ بس ناک بھون چڑھائی اور بس کھا لیا، منہ بگاڑ کے کھا لیا اور بیوی کو سنا دی، ماں باپ کو سنا دی، کیا پکایا، ایسا پکایا، ویسا پکایا. اور کبھی کبھی تو ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں، اللہ معاف کرے، کہ اگر کوئی چیز ناپسند ہے تو اٹھا کر پھینک دیتے ہیں، پلیٹیں پھینک دیتے ہیں کہ یہ چیز پکائی ہے. اور ایک اللہ والوں کی بخشش اور مغفرت صرف اسی بات پر ہوئی کہ ان کا واقعہ کتابوں کے اندر آتا ہے کہ کہیں سفر سے واپس آئے، رات تھی، گھر پہنچے تو بیوی سے پوچھا کہ بھائی کیا بنایا، تو بیوی نے کہا کہ کھچڑی پکی ہوئی ہے، کہا کہ لے آؤ. اور جب کھچڑی سامنے آئی تو کھچڑی بھی پھیکی تھی. اب کھانے میں کھچڑی ہو اور پھر پھیکی بھی ہو تو وہ حلق سے کیسے اترے؟ ظاہر ہے کہ ناگواری ہوئی ہوگی، لیکن درگزر کیا، برداشت کیا،
اور یہ سوچ کر برداشت کیا کہ چلو کوئی بات نہیں اللہ کی بندی ہے، تو اللہ کے ساتھ اس کی نسبت کا خیال کیا بھی اللہ کی بندی ہے، درگزر کر دیا. انتقال کے بعد کسی کو خواب میں نظر آیا، پوچھا کہ کیا معاملہ ہوا، کہا جی اللہ کے سامنے پیشی ہوئی، اللہ نے کہا تمہاری زندگی کا کوئی عمل ہمیں پسند نہیں آیا. اب تو پریشان ہو گئے، اب کیا ہو سکتا ہے؟ تو کہا کہ بس ایک عمل تمہارا ایسا تھا کہ جو ہماری رضا کے لیے تھا، اس سے تمہیں معاف کیے دیتے، بخشے دیتے. اور وہ عمل یہ تھا کہ تم نے اس رات بیوی سے درگزر کیا تھا، اور یہ سوچ کر درگزر کیا تھا کہ یہ اللہ کی بندی ہے، تو تم نے میری نسبت کا خیال کیا، میری نسبت کی وجہ سے درگزر کیا. جاؤ آج میں تمہیں معاف کیے دیتا ہوں، آج میں تم سے درگزر کرتا ہوں. تو اس لیے کبھی اللہ کی نعمت کی دل میں ہلکا پن نا قدری نہیں ہونی چاہیے. جو وقت میں مل جائے شکر کے ساتھ کھا لے، اور کھا کر بھی یہ سوچے کہ میں اس قابل نہیں تھا، یہ اس کا فضل ہے کہ کھلا دیا. اور حقیقت بھی یہی ہے، حقیقت بھی یہی ہے. اللہ ہمیں قدردانی کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى، إنك على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا حبك وحب حبيبك صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك، واجعل موتنا ببلد رسولك. یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا ارحم الراحمین یا اکرم الاکرمین. یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ ہماری خطایا سے درگزر فرما، یا اللہ اپنی محبت معرفت عطا فرما، اپنی رضا والی زندگی یا اللہ نصیب فرما، اپنے رضا والے کاموں کی یا اللہ توفیق عطا فرما. یا اللہ اپنی نعمتوں کی قدردانی اور شکر گزاری کی ہمیں توفیق عطا فرما، نعمت کی ناقدری سے یا اللہ ہماری حفاظت فرما، ناشکری سے یا اللہ ہماری حفاظت فرما. یا اللہ اپنی رضا میں راضی رہنے والا بنا، قناعت ہمارے دلوں میں پیدا فرما. یا اللہ ذرے ذرے کی قدردانی کی توفیق عطا فرما. اور یا اللہ جو اب تک ہم نے ناقدری کی، اے اللہ ہماری کوتاہیوں کو معاف فرما. اے اللہ ہماری شامت اعمال کی وجہ سے ہمیں کسی آزمائش اور امتحان میں مبتلا نہ فرما. یا اللہ ہم کمزور ہیں، ضعیف ہیں، کسی آزمائش اور امتحان کے قابل نہیں، ہر ابتلا سے آزمائش سے یا اللہ ہماری حفاظت فرما. یا اللہ جو جو ہماری عمر بڑھتی جائے ہماری نعمتوں کو بڑھاتے جانا، ہماری نیکیوں کو بڑھاتے جانا، ہماری عافیت کو بڑھاتے جانا. یا اللہ سب سے زیادہ ہماری ایمان کو بڑھا دینا. یا اللہ نعمت ایمان پر ہمیں ہمیشہ شکر کی توفیق عطا فرما. اور یا اللہ ہر گزرتے لمحے کے ساتھ ہمارے ایمان میں ترقی عطا فرما. یا اللہ ایمان سے محرومی کے جو بھی اسباب ہیں تو تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائے، اے اللہ تو ان سے ہماری حفاظت فرما. ایمان کی سچی قدردانی کی یا اللہ توفیق عطا فرما. یا اللہ موت تک اس نعمت کی حفاظت فرما، قبر تک یا اللہ اس نعمت کی حفاظت فرما. یا اللہ سب کے دلوں کے نیک ارادوں کو، تمناؤں کو از غیب پورا فرما، پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما، بیماروں کو یا اللہ صحت عطا فرما، عافیت عطا فرما، جو مقروض ہے یا اللہ قرضوں سے نجات عطا فرما. یا اللہ کبھی کسی کو مخلوق کا محتاج نہ بنا، ہمیشہ اپنے در کا سائل اور بھکاری بنا، اپنے در کا منکا اور سوالی بنا. رزق میں، اعمال میں یا اللہ برکتیں عطا فرما. یا اللہ ہمارے ملک پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما، اس ملک کو امن کا، سلامتی کا گہوارہ بنا.
لوگوں کو راحت اور خوشیاں عطا فرما، یا اللہ اس ملک میں استحکام عطا فرما، معاشی معاشرتی اخلاقی یا اللہ استحکام عطا فرما، ہر قسم کے انتشار سے افتراق سے یا اللہ اس ملک کی حفاظت فرما، اس ملک میں رہنے والوں کی حفاظت فرما، یا اللہ جو اس ملک میں انتشار اور افتراق پھیلانا چاہے اے اللہ تو اسے نشان عبرت بنا، اسے بے نقاب فرما، کیفر کردار تک پہنچا، یا اللہ اس ملک کو صالح قیادت عطا فرما، جو اس ملک کے مخلص ہوں یا اللہ ایسے نیک لوگوں کے ہاتھ میں نظام حکومت عطا فرما، یا اللہ اس مہنگائی کے گرانی کے عذاب سے لوگوں کو نجات عطا فرما، سب کے گزر بسر کو یا اللہ آسان فرما، سب کے سفید پوشی کے بھرم کو قائم فرما، کسی کو مخلوق کے آگے رسوا نہ فرما، مخلوق کے آگے سوال کی ذلت سے بچا، یا اللہ ہر ضرورت کو از غیب پورا فرما، اپنی تائید اور نصرت کو یا اللہ شامل حال فرما، یا اللہ قدم قدم پر ہم تیری مدد کے محتاج ہیں، اپنی مدد سے ہمیں محروم نہ فرما، بے یار و مددگار نہ فرما، سب کی حفاظت بھی فرما، کفالت بھی فرما، زندگی میں آسانی عطا فرما، مشکلات کو یا اللہ دور فرما، یا اللہ سب کے گھروں میں چین سکون عافیت راحت عطا فرما، نعمتیں برکتیں عطا فرما، یا اللہ گھروں کے ماحول کو جنت نشاں بنا، آپس میں محبت الفت پیدا فرما، نفرت کو عداوت کو یا اللہ دور فرما، بڑوں کا اکرام کرنے والا بنا، چھوٹوں پر شفقت کرنے والا بنا، خلق خدا سے درگزر کرنے والا بنا، اچھے اخلاق کا اچھی گفتار کا یا اللہ اچھی عادات کا ہمیں حامل بنا، یا اللہ سب کی اولادوں کو نیک صالح بنا، آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، والدین کے لیے راحت کا ذریعہ بنا، یا اللہ اولاد کا مستقبل تابناک بنا، والدین کو اولاد کی خوشیاں دیکھنا نصیب فرما، یا اللہ اپنی رحمتوں کا برکتوں کا راحتوں کا نزول فرما، زحمتوں کو دور فرما، یا اللہ ہمیں عافیت دارین عطا فرما، عافیت دائمہ عطا فرما، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، وجزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم معه واهله، وصلى الله تعالى وسلم على النبي الكريم، امين.